يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ان آیات کریمہ کا ترجمہ یہ ہے، اے ایمان والو، دشمن سے مقابلے کے وقت اپنے بچاؤ کا سامان ساتھ رکھو، پھر الگ الگ دستوں کی شکل میں جہاد کے لیے نکلو یا سب لوگ اکٹھے ہو کر نکل جاؤ، اور یقیناً تم میں کوئی ایسا بھی ضرور ہوگا جو جہاد میں جانے سے سستی دکھائے گا، پھر اگر جہاد کے نتیجے میں تم پر کوئی مصیبت آ جائے تو وہ کہے گا کہ اللہ نے مجھ پر بڑا انعام کیا کہ میں لوگوں کے ساتھ موجود نہیں تھا، اور اگر اللہ کی طرف سے کوئی فضل تمہارے ہاتھ آئے یعنی مال غنیمت وغیرہ تو وہ کہے گا کہ گویا تمہارے اس کے درمیان کبھی کوئی دوستی تو تھی ہی نہیں، کہ کاش میں بھی ان لوگوں کے ساتھ ہوتا تو بہت کچھ میرے بھی ہاتھ لگ جاتا. لہذا اللہ کے راستے میں وہ لوگ لڑیں جو دنیاوی زندگی کو آخرت کے بدلے بیچ دیں، اور جو اللہ کے راستے میں لڑے گا پھر چاہے قتل ہو جائے یا غالب آ جائے، ہر صورت میں ہم اس کو زبردست ثواب عطا کریں گے. اور اے مسلمانوں، تمہارے پاس کیا جواز ہے کہ اللہ کے راستے میں اور ان بے بس مردوں، عورتوں اور بچوں کی خاطر نہ لڑو جو یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہمیں اس بستی سے نکال لائیے جس کے باشندے ظلم توڑ رہے ہیں، اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی حامی پیدا کر دیجئے، اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی مددگار کھڑا کر دیجئے. جو لوگ ایمان لائے ہوئے ہیں وہ اللہ کے راستے میں لڑتے ہیں، اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ طاغوت کے راستے میں لڑتے ہیں. لہذا اے مسلمانوں، تم شیطان کے دوستوں سے لڑو، یاد رکھو کہ شیطان کی چالیں در حقیقت کمزور ہیں. ان تمام آیات میں اور اس کے بعد بھی جو آیتیں آنے والی ہیں کچھ دور تک، جہاد کے احکام بیان کیے گئے ہیں، اور ماقبل کے ساتھ اس کا ربط یہ ہے کہ پچھلے آیتوں کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کا حکم دیا گیا تھا، اور یہ بھی بتایا گیا تھا کہ ہم نے تمہارے اوپر جو احکام فرض کیے ہیں وہ اتنے مشکل نہیں ہیں، اور اس قسم کا حکم ہم نے کوئی تمہیں نہیں دیا کہ تم اپنے آپ کو خود ہلاک کر لو یا ایک دوسرے کو آپس میں قتل کر لو، بلکہ احکام جو دیے گئے ہیں وہ آسان دیے گئے ہیں، اور انہی احکام میں سے جہاد کے احکام بھی ہیں جو ظاہر ہے کہ خودکشی کرنے کے حکم کے مقابلے میں بہت کم ہے. تو اب آگے کچھ جہاد سے متعلق احکام ہیں، اور جہاد کے انجام دینے میں منافقین کی طرف سے جو سستی ہوتی تھی اور وہ اپنی جان چرانے کی کوشش کرتے تھے، اس کا بیان فرما کر ان کے نفاق کا پردہ چاک کیا گیا ہے. تو سب سے پہلے تو فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم، اے ایمان والو، اپنے بچاؤ کا سامان ساتھ رکھو. حذر اصل میں اس سامان کو کہتے ہیں جو انسان اپنے بچاؤ کے لیے استعمال کرتا ہے، جیسے پہلے زمانے میں تلوار کا حملہ روکنے کے لیے انسان زیرہ پہنتے تھے، خود سر پر رکھتے تھے، یا کوئی ایسا اور آلہ اپنے ڈھال رکھتے تھے
کہ جس طرح تلوار کا وار اس ڈھال کے اوپر روک لیا جائے، تو اس کو حضر کہا جاتا ہے. جو ہتھیار باقاعدہ دوسرے پر حملہ کرنے کے لیے ہو، اس کے لیے تو اسلحہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن حضر ان آلات کو کہتے ہیں جن کے ذریعے انسان اپنے بچاؤ کا انتظام کرتا ہے. تو بچاؤ کے انتظام کے لیے حکم دیا گیا کہ جب جہاد کے لیے جاؤ تو اپنے بچاؤ کا سامان لے لو. فن شروع سباتن، پھر نکل کھڑے ہو سباتن دستوں کی شکل میں. سبات جمع صبح کی ہے، اور صبح چھوٹی سی ٹکڑی کو کہتے ہیں، یعنی چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں بٹ کر اگر کہیں ضرورت پیش آئے تو اس قسم کی لڑائی لڑو کہ چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں بٹ کر تم دشمن کے اوپر حملے کرو اور دشمن سے کا دفاع کرو. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ امن فرو جمعہ، سب اکٹھے ایک ساتھ لے کر مل کر کھڑے ہو جاؤ، الگ الگ ٹکڑیاں بنانے کے بجائے سب اکٹھے بن جاؤ. گویا دونوں طریقے جائز قرار دے دیے ہیں، وقت اور مصلحت کے لحاظ سے جس قسم کا طریقہ زیادہ مناسب ہو اس کو اختیار کیا جا سکتا ہے. پھر آگے منافقین کا ذکر ہے، وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَا يُبَقِّي أَنَّ، اور یقیناً تم میں کوئی ایسا بھی ضرور ہوگا جو سستی دکھائے گا، یعنی جہاد میں جانے سے سستی دکھائے گا اور اپنے جان چرانے کی کوشش کرے گا، کسی طریقے سے اپنا بچاؤ کر لے گا کہ مجھے جانے سے چھٹی مل جائے. لیکن بعد میں پھر وہ کیا کرتا ہے کہ پھر اصحابت کو مصیبت، اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچ جاتی ہے، یعنی فرض کرو کہ جہاد کے اندر کچھ لوگ زیادہ شہید ہو گئے ہیں یا اس میں مسلمانوں کو کسی مرحلے پر ہزیمت اٹھانی پڑی، تو وہ کہتا ہے قال قد انعم اللہ علیہ، اللہ نے مجھ پر بڑا انعام کیا، اذ لم اکن معہم شہیدہ، کہ میں ان لوگوں کے ساتھ موجود نہیں تھا ورنہ میں بھی اس ہزیمت کا شکار بنتا. ولئن اصابکم فضل من اللہ، دوسری طرف برعکس، اگر تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی فضل نصیب ہو جائے، تمہارے ہاتھ آ جائے، یعنی فضل سے مراد ہے کہ فتح ہو اور فتح کے نتیجے مال غنیمت میں حاصل ہو جائے، تو لیقولن، تو وہی شخص جو جہاز سے مار جی چورا کر بیٹھ گیا تھا، وہ آ کر کہے گا کہ کالم تکم بینکم وبینہم مودتن یا لیتنی کنت معہم فافوز فوزا عظیما، وہ آ کر اس طرح باتیں کرے گا جیسے تمہارے اور ان کے درمیان تو کوئی دوستی تھی نہیں، اور یہ کہے گا کہ کاش میں بھی ان لوگوں کے ساتھ ہوتا تو میں بہت کچھ میرے بھی ہاتھ لگ جاتا. یہ جو بیچ میں فرمایا کالم تکم بینکم وبینہم مودتن، گویا تمہارے اور اس کے درمیان کبھی کوئی دوستی تو تھی ہی نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ یوں تو وہ زبان سے مسلمانوں کے ساتھ دوستی کے دم پڑتے ہیں، لیکن جنگ میں شرکت سے متعلق ان کے خیالات تمام تر خود غرضی پر مبنی ہوتے ہیں، خود تو جنگ میں شریک ہوتے نہیں، اور جب مسلمانوں کو جنگ میں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ان کو افسوس نہیں ہوتا بلکہ خوش ہوتے ہیں کہ ہم اس تکلیف سے بچ گئے، اور اگر مسلمانوں کو فتح ہوتی ہے اور مال غنیمت حاصل ہوتا ہے تو یہ خوش ہونے کے بجائے حسرت کرتے ہیں کہ ہم اس مال غنیمت سے محروم رہ گئے. گویا دوستی کا دم جو بھر رہے تھے اس سے کوئی تعلق نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ ہمیں مال غنیمت ملتا ہے یا نہیں، اگر ملتا تو خوشی کی بات ہے، اور اگر نہیں ملتا یا کوئی تکلیف پہنچ گئی تو ہم اس بات پر اللہ کے شکر گزار ہوتے ہیں کہ ہم اس جہاد میں شریک نہیں تھے. ان کی یہ بات نقل کرنے کے بعد فرمایا کہ فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ حَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ، لہذا اللہ کے راستے میں تو وہ لوگ لڑیں جو اب دنیاوی زندگی کو آخرت کے بدلے بیچ دیں، یعنی جنہوں نے یہ طے کر لیا ہو کہ ہماری دنیاوی زندگی یہ آخرت کا ایک ذریعہ بننی چاہیے، لہذا دنیاوی زندگی کو بیچ کر آخرت خرید لی جن لوگوں نے، تو پھر وہ اس بات سے بے نیاز ہوتے ہیں کہ مال غنیمت ملا یا نہیں ملا، اور ہمیں کوئی تکلیف پہنچی یا راحت ملی، اس سے بے نیاز ہو کر وہ اللہ کے راستے میں لڑتے ہیں. وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ، اور جو اللہ کے راستے میں لڑے گا پھر چاہے قتل ہو جائے، او یغلب، یا غالب آ جائے، فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، تو ہم اس کو زبردست جو ثواب عطا کریں گے. یہ جہاد جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ جہاد کرو، اس کی ایک پھر خاص صورت اور اس کا خاص وجہ اگلی آیت میں بیان فرمائی ہے کہ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ
والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. اے مسلمانوں، تمہارے پاس کیا جواز ہے کہ اللہ کے راستے میں اور ان بے بس مردوں، عورتوں اور بچوں کے خاطر نہ لڑو جو یہ دعا کر رہے ہیں کہ الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها، کہ اے ہمارے پروردگار ہمیں اس بستی سے نکال لائیے جس کے باشندے ظلم توڑ رہے ہیں، اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی حامی پیدا کر دیجیے. وجعلنا من لدنک ولیا، وجعلنا من لدنک نصیرا، اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی مددگار کھڑا کر دیجیے. یعنی جہاد کا یہ خاص موقع وہ بھی ہے کہ جب کسی جگہ پر مسلمانوں کو ان کے دین کی وجہ سے ظلم و ستم کا شکار بنایا جا رہا ہو اور ان کے اوپر زبردستیاں کی جا رہی ہوں، اور وہ وہاں پر اپنے دین کے اوپر عمل کرنے کے اندر ان کو دشواریاں پیش آ رہی ہوں اور ان کے اوپر ظلم توڑے جا رہے ہوں، تو ظالم کے خلاف اور مظلوم کی حمایت کے لیے جہاد کرنا ایسے موقع پر مسلمانوں کے ذمہ فرض ہو جاتا ہے، تاکہ وہ ان ستم رسیدہ لوگوں کو ان ظالموں سے کے چنگل سے بچایا جائے. یہاں پر بھی صورتحال یہ تھی کہ مکہ مکرمہ میں جو مسلمان رہ گئے تھے اور انہوں نے ابھی تک ہجرت نہیں کی تھی، کفار مکہ نے ان کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے ہوئے تھے، اور وہ یہاں تک نوبت آ گئی تھی کہ ہجرت کرنے کی بھی ان کے اندر طاقت نہیں رہی تھی ان کے ظلم و ستم کی وجہ سے. ایسے موقع پر جہاد فرض ہو جاتا ہے مسلمانوں کے ذمے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے پاس کیا جواز ہے کہ تم ان لوگوں کے راستے میں نہ لڑو، ان لوگوں کی خاطر نہ لڑو کہ جو مستضعفین ہیں، یعنی بے بس ہو گئے ہیں ظلم و ستم کی وجہ سے. اس میں مرد بھی ہیں، من الرجال والنساء والولدان، عورتیں بھی ہیں بچے بھی ہیں، اور وہ یہ دعائیں ہر وقت مانگتے ہیں کہ یا پروردگار ہمیں اس بستی سے نکال لائیے جس کے رہنے والے ظالم ہیں، ہمارے پر ظلم توڑ رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کے راستے کی خاطر نہ لڑنے کا کیا جواز ہے تمہارے پاس؟ یعنی لڑنا چاہیے اور لڑنا فرض ہے ایسے صورت میں جبکہ غیر مسلموں کے چنگل میں لوگ ظلم و ستم کا شکار ہوں اور ان کو اپنے جہاد کے ذریعے اس ظلم و ستم سے بچانا ممکن ہو اور نکال لانا ممکن ہو، تو پھر مسلمانوں کے ذمے ان کے اوپر حملہ کرنا اور مسلمانوں کی مدد کرنا لازم ہو جاتا ہے. الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ، پھر یہ بھی فرما دیا کہ جو لوگ مومن ہیں وہ تو لڑتے ہیں اللہ کے راستے میں. اللہ کے راستے میں لڑنے کا معنی یہ کہ ان کے دل میں اخلاص ہوتا ہے، للہیت ہوتی ہے، وہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے لڑتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہو جائے. ان کو ریاکاری سے کوئی سروکار نہیں ہوتا، ان کو ناموری سے کوئی سروکار نہیں ہوتا، ان کو اس بات سے سروکار نہیں ہوتا کہ ان کا نام ہو، ان کی شہرت ہو، ان کو بہادر سمجھا جائے، لوگ ان کی تعریف کریں، اس فکر کے بجائے وہ اللہ کے خاطر ہی جہاد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی خاطر لڑتے ہیں. اور دوسری طرف والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت، اور جو کافر لوگ ہیں جنہوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ طاغوت کے راستے میں لڑتے ہیں اللہ کے بجائے طاغوت کے راستے میں. طاغوت کے پہلے بھی عرض کر کیا جا چکا ہے کہ اس کے معنی شیطان کے بھی ہوتے ہیں اور اس کے معنی مطلق ہر قسم کے باطل کے بھی ہوتے ہیں. تو جو کافر لوگ ہیں وہ طاغوت کے راستے میں لڑتے ہیں، یعنی شیطان ان کو جس طرف لے جا رہا ہوتا ہے اسی کے دفاع کے لیے وہ تلوار اٹھاتے ہیں. فقاتلوا اولیاء الشیطان، تو اے مسلمانوں تم شیطان کے دوستوں سے لڑو. ان قید شیطان کان ضعیفا، لیکن یاد رکھو کہ شیطان کی چالیں در حقیقت کمزور ہیں. عام طور سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شیطان بڑا طاقتور ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں اس آیت میں واضح فرما دیا کہ شیطان کی چالیں حقیقت میں کمزور ہیں. اس بعض روایات سے یا بعض دلائل سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ شیطان بڑا قوی ہے، اور یجری من الانسان مجرا الدم، وہ اس طرح انسان کے خون میں دوڑتا ہے جیسے کہ خون دوڑتا ہے، تو اس سے بچنا بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن قرآن کریم یہاں کہہ رہا ہے کہ شیطان کی چال در حقیقت کمزور ہے. تو یہ ذرا سمجھ لینا چاہیے
کہ یہ ایک کیفیت یہ ہے کہ شیطان اگرچہ اپنے اس کو بہت ساری قوت بھی دی گئی ہے اور طاقت بھی اس کے پاس ہے، لیکن جب کوئی شخص اس کے مقابلے میں ڈٹ کر کھڑا ہو جائے تو پھر اس صورت میں وہ ڈھیلا پڑ جاتا ہے۔ یہ ایک ذلیل دشمن کی خاصیت ہوتی ہے کہ جب تک کوئی آدمی اس کے سامنے دبا رہے تو وہ اور سڑسڑتا ہے، لیکن اگر کوئی آدمی اس کے مقابلے کے لیے ڈٹ جائے اور اس کے تسلط کو تسلیم نہ کرے تو اس کے نتیجے میں وہ خود پھر اس کا بلبلے کی طرح بیٹھ جاتا ہے اور پھر اس کے اندر وہ طاقت باقی نہیں رہتی۔ تو اگر کوئی آدمی جیسے کہ گناہوں کے اوپر شیطان آمادہ کر رہا ہے تو بظاہر تو بہت قوت اور طاقت کے ساتھ آمادہ کر رہا ہے، لیکن اگر کوئی آدمی ڈٹ گیا اور اس نے کہا کہ نہیں میں اپنے شیطان کے اس چال کا اس کے ہیلے کا ضرور مقابلہ کروں گا، ڈٹ کر کروں گا، اور وہ ڈٹ گیا تو پھر شیطان ڈھیلا پڑ جاتا ہے اور ان نقید شیطانی کا ضعیفہ کا مظاہرہ ہوتا ہے کہ شیطان کی چالیں در حقیقت کمزور ہیں۔